अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं महरीन फातिमा और प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर से। इनवारुल हक काकड़ निगरान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन गए हैं और इनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है और बलूचिस्तान अवामी पार्टी से मुंसलिक भी हैं। कैडेट कॉलेज से इन्होंने तालीम हासिल की है, नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील भी हैं और आज़ाद हैसियत से ये सेनेटर भी मुंतखब हुए हैं और गालिबन 14 अगस्त को ये हल्फ भी उठाएंगे। इन्होंने वज़ीर-ए-आज़म का और अपोजिशन लीडर का भी शुक्रिया अदा किया है और इस अज़्म का इजहार किया है कि ये अपनी तमाम जिम्मेदारियां हसन तरीके से भी अंजाम देंगे। लेकिन अहम सवाल अब ये है, क्या इलेक्शन आईनी मुद्दत में होंगे या नहीं होंगे और निगरान वफाकी काबीना में कौन से नाम शामिल होंगे, क्या वो भी सियासी होंगे या गैर सियासी होंगे। इसी पर हम आज बात करेंगे। हमारे पैनलिस्ट भी हमारे साथ मौजूद हैं और सबसे पहले साजिद साहब आपकी जानिब आऊँगी। जिस तरह से निगरान सेटअप के सरबरा का गैर जानिबदार होना ज़रूरी होता है और जिस तरह से इनवारुल हक काकड़ साहब एक सियासी पार्टी से भी वाबस्ता हैं, सेनेटर भी हैं, और कैसे देखते हैं अब आईनी तौर पर इस तैनाती को? देखिए, इस चीज़ का चेक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद है कि या कॉन्स्टिट्यूशन इस बात को अज्यूम करता है कि जब भी किसी शख्स को लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन दोनों की मर्ज़ी से मुशावरत से चुना जाएगा तो उस शख्स के बारे में उसकी पर्सनल क्रेडिबिलिटी के ऊपर, उसके दीगर इश्यूज़ के ऊपर कोई शक नहीं होगा। सियासी वाबस्तगी उसकी क्या होगी क्या नहीं होगी, अनफॉर्चुनेटली आइन के अंदर उस तरह तहरीर नहीं है और इसके ऊपर क्या वो इस पार्टी का हिस्सा रहेंगे बतौर निगरान वज़ीर आज़म, क्या वो इसको रिज़ाइन कर देंगे, उनका फ्यूचर इसके साथ क्या होगा, ये तो मेरा ख्याल है कि वो खुद ही या उनके कोई तर्जुमान बेहतर बता सकते हैं। मैं लेकिन सिर्फ इतना कहता चलूँ कि पिछले कुछ दिनों से, कुछ हफ्तों से पाकिस्तान पे एक गहरा सा बादल मंडला रहा था। कभी हमें एक तस्वीर दिखाई जाती थी कि शायद ये वज़ीर आज़म बन जाए, तो आप कहते थे कि इससे तो बेहतर है वो पिछली वाली तस्वीर वाला बन जाता। फिर एक और दिखाई जाती थी, आप कहते थे नहीं ये नई वाली नहीं सही, इससे पहले वाला बना दें। तो एक अजीब सी कहानी चल रही थी जिसमें इसहाक डार साहब से लेके कौन कौन से हमने नाम नहीं देखे जो जिन्होंने एक बाजी ना लगा दी हो इस पोस्ट के लिए। इनवारुल हक काकड़ साहब जो कोई भी उनको मिला है जानता है और मैं भी उनको मिला हूँ और उनसे बहुत माजी में हमारे इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर बात होती रही है। तो वो एक पढ़े लिखे शख्स हैं जिनकी कि हमेशा बात में कुछ रीज़नेबिलिटी नज़र आई, जो कि जब पार्टी से किसी वाबस्ता भी थे तो बलूचिस्तान के हद तक वो फॉल्ट्स को भी एक्सेप्ट करते थे। जहाँ पे स्टेट की क्रिटिसिज्म होती थी तो स्टेट को भी क्रिटिसाइज़ करते थे, मिसिंग पर्सनस दीगर कुछ चीज़ों में। जहाँ पे कुछ इम्प्रूवमेंट करने की बात होती थी तो कंस्ट्रक्टिव कॉन्वर्सेशन करते थे। और बलूचिस्तान से ख़ास तौर पे हमने जो पॉलिटिकल लीडर्स देखे, वैसे तो क्या क्या माशाल्लाह ज़बरदस्त हमने पॉलिटिकल फैमिलीज़ और लीडर्स देखे हैं बलूचिस्तान से, लेकिन रीसेंट टाइम के अंदर अगर आपने एक शख्स पे करना हो जो कि आर्टिकुलेट है और रीज़नेबल बात करते हैं, आपको बेशक इख्तलाफ हो उनकी पॉलिटिकल पॉलिसी से, तो मेरा ख्याल है कि इनवारुल हक काकड़ साहब उन लोगों में शुमार होंगे या शायद उनमें एक ही शख्स हो कम अज़ कम बलूचिस्तान से ऐसे। तो हम दुआ गो हैं कि आने वाले हफ्तों में हम उनको कि वो पाकिस्तान के लिए अच्छे काम करेंगे। हम दुआ गो हैं कि इनकी सरबराही में पाकिस्तान में कुछ बेहतरी आएगी और साथ ही साथ क्योंकि अनवार साहब इसी प्लेटफॉर्म पे हमारे पास काफ़ी दफ़ा आए हैं, तो मैं उनसे इस बात का वादा करता हूँ कि जहाँ पे मेरे ख़्याल में वो गलत करेंगे हम तनकीद भी उनकी खुल के करेंगे, उसी तरह जिस तरह वो हमारे साथ बैठ के पब्लिक अफेयर में पॉलिटिकल लीडरशिप की क्रिटिसिज्म ऑन एंड ऑफ करते रहे हैं, डिस्कोर्स करते रहे हैं। तो हम उनके लिए दुआ गो हैं, लेकिन हम बतौर पब्लिक आए, साथ ही साथ जहाँ पे हमें लगा, आवाम को लगा, मीडिया को लगा कि कुछ गलत हो रहा है, तो हम उनकी तनकीद भी करेंगे और इसके साथ हम उनको दुआ देते हैं कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी हो। ठीक है, अदल साहब आपकी जानिब आऊँगी। जिस तरह से आप बार बार कहते रहे हैं कि इलेक्शन आईनी मुद्दत में होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं और अब निगरान सेटअप का सरबरा भी मुंतखब हो चुका है, तो अब क्या सूरत हाल देख रहे हैं? तो क्या इनवारुल हक काकड़ साहब आईनी मुद्दत में इलेक्शन करवाने में कामयाब हो जाएंगे? देखें, इंतखाबात पे तो शकुक व शुबहात के बादल मंडरा रहे हैं। वो इलेक्शन कमीशन जिसकी ये जिम्मेदारी है कि वो कौम को बताए कि असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं
نئی مردم شماری ہو چکی ہے، حلقہ بندیوں کے حوالے سے کنٹروورسی پہ بات ہو رہی ہے، تو کیا سٹیٹس ہے؟ وہ الیکشن کمیشن ابھی گزشتہ 3-4 دنوں سے کچھ بول ہی نہیں رہا اس معاملے پہ. وہ اجلاس پہ اجلاس بلا رہا ہے لیکن وہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ رہا. وہ کنفیوز ہے یا وہ بہت کانفیڈنٹ ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے. ان دونوں میں سے ایک چیز اگر بہت کانفیڈنٹ ہے تو اسے معلوم ہے پھر شاید کہ یہ الیکشن آگے ہی جانے ہیں، تو اس لیے بتانے کی کچھ ضرورت نہیں ہے. وقت آئے گا تو دیکھیں گے، بتا دیں گے کہ حلقہ بندیاں کرنے جا رہے ہیں. اس کی ایک ہی رسپانسبلٹی ہے نا الیکشن کمیشن کی، آئین میں صرف ایک ہی رسپانسبلٹی ہے نا الیکشن کمیشن کی کہ اس نے فری اینڈ فیئر الیکشن جس کو وہ خود بڑے فخر سے بتاتے بھی ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 218 کے تحت ہمارا کام شفاف انتخابات کرانا ہے. اب دیکھیں کاکڑ صاحب آگے بڑا اچھا فیصلہ ہے، بظاہر بڑا اچھا فیصلہ لگتا ہے، لیکن آگے ایک بڑا چیلنجنگ ایک آگے پیریڈ ہے. ان کی 2 ترجیحات جو ہیں وہ ہوں گی اور ہونی چاہیے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے پہ کہ الیکشن کب ہوں گے. مثال کے طور پہ الیکشن کمیشن یہ کہہ دیتا ہے کہ ہم نے حلقہ بندیاں نہیں کرنی ہیں، تو ایسی صورت میں جو نئے پرائم منسٹر ہیں ان کی ترجیحات میں پھر ظاہر ہے اکانومی پرائیورٹی پر ہوگی. پھر ان کو کوئی تگڑا وزیر خزانہ لے کر آنا ہوگا کہ اس کا مطلب یہ ہے، کیونکہ آپ کی جو اس وقت ملک کی معاشی جو اس وقت اقدامات کیے ہیں ان کا تسلسل بہت ضروری ہے. اس میں ایسے نہیں ہو سکتا کہ جی 6-7 مہینے نگران سیٹ اپ ان کو عارضی بنیادوں پر چلائے اور اس کو اس طرح سے نہ چلائے جس طرح ایک الیکٹڈ گورنمنٹ چلا رہی تھی، اور اس کے بعد کہا جائے یہ الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی تو اس کے بعد دیکھا جائے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کو 6-7 مہینے یا ہو سکتا ہے اس سے بھی آگے نگران سیٹ اپ جائے. تو ایک تو انسرٹینٹی ختم کرنے کی ضرورت ہے. یہ بتایا جائے کہ انتخابات الیکشن بتا دے کہ جی آئینی مدت میں نہیں ہوں گے، یہ کہنا چاہ رہے ہیں صاحب. نظر ہی نہیں آ رہے کیسے آئینی مدت میں ہوں گے. اسمبلی دیکھیں، اسمبلی تحلیل ہو گئی، الیکشن کی تاریخ نہیں آئی. الیکشن کمیشن کہتا تھا یہ ہمارا اختیار ہے، یہ صدر کا اب اختیار نہیں رہا. اب یہ اس کی بڑی خواہش تھی، الیکشن کمیشن کی ہی تجویز تھی جس پہ لیجسلیشن ہوئی اور اس پہ یہ اختیار ان کو دے دیا گیا. اس سے پہلے جب اسمبلی تحلیل ہوتی تھی، صدر جب اس پہ دستخط کرتے تھے تو صدر مملکت اعلان کرتے تھے عام انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے. لیکن آپ دیکھیں کہ اتنے دن گزرنے کے باوجود ابھی تک انسرٹینٹی موجود ہے. اچھا، اب اگر الیکشن کمیشن یہ کہہ دے، جو کہ اس کو بھی کہہ دینا چاہیے تھا کہ آئینی مدت میں انتخابات ہوں گے جی، ہم تیاریوں میں جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پھر جو نگران وزیر اعظم ہیں اور جو ان کی کابینہ ہوگی اس کی خالصتاً ذمہ داری صرف یہ ہوگی کہ اس نے انتخابات کے حوالے سے، شفاف انتخابات کے حوالے سے اپنا وہ کردار ادا کرنا ہے جس مقصد کے لیے یہ نگران سیٹ اپ لایا جاتا ہے، اور اس کی ساکھ اور یہ جو غیر جانبداری ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے حوالے سے. تو اب یہ جی عدیل، ایک سوال یہ آپ سے چھوٹا سا کہ اگر سکندر سلطان راجہ صاحب جو چیف الیکشن کمشنر ہیں، اگر ان کو کسی وجہ سے صدر پاکستان لگا دیا جائے تو کیا یہ پاور الیکشن کمیشن سے لے کے واپس صدر کو دے دی جائے گی؟ دیکھیں ان کی تو بڑی، انہوں نے تو خواہش کر کے یہ پاور لی. لیکن یہاں میں جو انوار الحق کاکڑ صاحب کے حوالے سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ بڑی خوشائند بات یہ ہے جو اس وقت کے ماحول میں جس کی بہت زیادہ ضرورت تھی. دیکھیں، ایک تو لیڈر آف اپوزیشن یہ کلیم کر رہے ہیں جی کہ میں نے نام دیا، اس کو پرائم منسٹر جو تھے انہوں نے اس پہ اتفاق کر لیا. یعنی جو حکومت کی نمائندگی پارلیمان میں ہو رہی تھی انہوں نے بھی اوکے کر دیا، اور جو اپوزیشن کی نمائندگی ہو رہی تھی جیسی تیسی اپوزیشن تھی انہوں نے اوکے کر دیا. لیکن جو ایک جماعت پارلیمان سے باہر بیٹھی ایک اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف، وہ بھی اس کو خوش آئند قرار دے رہی ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. میڈیا سپورٹ کر رہا ہے ان کے حوالے سے بڑی پازیٹیو باتیں جو ہیں. ریاض صاحب کو کریڈٹ کیوں لے رہے ہیں ان سے واپس؟ انہوں نے نام دیا، ان کو کریڈٹ دے اس کا. اور استحکام پاکستان پارٹی ہو، جو پاکستان تحریک انصاف ہو، اور نون لیگ کے ساتھ بھی انہوں نے کچھ عرصہ وہ کام کیا ایک حیثیت میں. تو یہ اس وقت کے انوائرمنٹ میں، یہ ایک سیاسی ماحول میں اس چیز کی ضرورت تھی کہ اس وقت تمام لوگ ان پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن سعد رسول صاحب، لیکن ایک چیز میں یہاں بتانا چاہوں، دیکھیں آپ کو یاد ہوگا 2013 میں
میر ہزار خان کھوسرو، ان کو بھی بلوچستان سے لایا گیا، اور یہ اس وقت بھی کہا گیا جی دیکھیں چھوٹا صوبہ ہے، چھوٹے صوبے سے پرائم منسٹر لے کر آئے ہیں. لیکن اس کے بعد 2013 کے انتخابات کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر احتجاج ہوئے، اور اس میں جی جو فنگر پرنٹس ویریفیکیشن، ہلکے 35 پنکچر، تو یہ تمام چیزیں وہ کنٹروورسی، پھر اس الیکشن کو آرو کا الیکشن قرار دیا زرداری صاحب نے. بہت سیریسلی کام کرنا پڑے گا، اکانومی میں بھی، الیکٹورل ریفارم میں بھی، الیکٹورل شفافیت میں بھی. کاکڑ صاحب کو فری پاس نہیں ملے گا. آپ کا کامنٹ آ چکا ہے، بالکل مجھے حسن صاحب کی جانب بڑھنا ہے. میں جسٹ یہ مختصراً اس کو میں کہہ دوں کہ یہ امتحان انوار الحق کاکڑ صاحب کا اس لیے ہے کہ فرنٹ پہ تو وہ ہیں، لیکن اصل کام الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. اگر اس نے اپنا کردار ٹھیک طرح سے ادا نہ کیا تو یہ ایک اچھی نامزدگی ہوئی ہے، اس پہ سیاسی جماعتیں اعتماد کا اظہار کر رہی ہیں، تو یہ تمام ایکسرسائز جو ہے پھر یہ فضول جائے گی. ٹھیک ہے حسن صاحب، آپ کی جانب بات ہوں. جس طرح سے ہم نے دیکھا بہت سے نام سامنے آئے اور کچھ ناموں پر اعتماد بھی کیا جا رہا تھا، اتفاق بھی کیا جا رہا تھا، لیکن سڈنلی ہم نے دیکھا کہ آج 2 نام سامنے لے کر اپوزیشن لیڈر جاتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے، پھر سڈنلی نام سامنے آ جاتا ہے. تو کیوں پھر اتنی سیکریسی اور اتنا کیوں اس کو کانفیڈینشیل رکھا گیا؟ دیکھیں 3 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ انوار الحق کاکڑ صاحب کا پروفائل اگر دیکھیں، اور پھر دوسرا کہ جو نام چلتے رہے نگران پرائم منسٹر کے حوالے سے، اور پھر تیسرا کہ جو ان کو اب جب وہ عہدہ سنبھال لیں گے ان کو کیا چیلنجز سامنے ان کو پیش آ سکتے ہیں. نمبر 1 کہ انوار الحق کاکڑ صاحب اگر ان کے دیکھیں، احتشام الحق ان کے والد صاحب کا نام تھا، یہ تحصیلدار کے طور پر آئے، پھر کئی اہم عہدوں پر تعینات رہے. ان کی اگر فیملی بیک گراؤنڈ کی طرف جائیں، اور پھر ان کے جو دادا تھے قیام پاکستان سے قبل جو ریاستی قلات، اس میں خان آف قلات کے معالج کے طور پہ جانے جاتے تھے، اور بڑی بہترین قسم کی فیملی ہے. ان کے آباء و اجداد اور ان کے خاص طور پہ جو دوست رہے ہیں، وہ ہمیشہ سے ایک چیز ان کی پہچان رہی کہ یہ پاکستان کی تحریک اور نظریے کے حامی رہے، اور اس کے لیے انہوں نے تمام سیاستدانوں کے ساتھ جنگ لڑی پاکستان ریاست کے لیے، اور جو دشمن دے ان کے مقابلے کرنے کے لیے انہوں نے ہر فورم پر آواز اٹھائی، صرف ریاست پاکستان کے لیے. ان کے نظریے بھی یہی رہے. ان کے ساتھ جب بھی ملاقات ہوئی، 2 دفعہ میری ملاقات ہوئی کچھ صحافیوں کے، جب ملاقات کے لیے انہوں نے مدعو کیا تو وہاں بھی انہوں نے صرف ریاست کی بات کی. اور ابھی پھر جب یہ اگر آپ دیکھیں تو جب بھی یہ تمام سیاستدانوں کے ساتھ، چاہے وہ با پارٹی کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، تمام کے ساتھ ان کے اچھے روابط رہے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو اس طرح کے ہمیں کئی نام سامنے آ رہے تھے کہ فلاں شخص ہو سکتا ہے، اور پھر اتفاق رائے بھی نہیں ہو پا رہا تھا. اور یہ پڑھے لکھے ہیں، میچور ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہترین چوائس ہے. اور ان کا انتخاب ایک یہ سمجھ میں آتا ہے کہ غیر جانبدار انتخاب کیا گیا ہے. اب آ جائیں کہ نام جو چل رہے تھے، بنیادی طور پہ جو پہلی ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں جو چند ایک نام تھے، جس میں خود وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا نام تھا، اسحاق ڈار صاحب کا نام تھا، حفیظ شیخ، تصدق حسین جیلانی، جلیل عباس جیلانی، اور انوار الحق کاکڑ، فواد حسن فواد صاحب کے نام تھے. جی. اور ان ناموں میں زیادہ تر ترجیح یہ دی جا رہی تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے شہباز شریف صاحب کو نگران پرائم منسٹر کے طور پہ لے آئیں، اور اسحاق ڈار صاحب نگران وزیر خزانہ ہوں. جی. اس پر بہت سارے اختلافات ہوئے، تو پھر اس پر صاف ظاہر ہے جب اس طرح کے نام آنے تھے نگران پرائم منسٹر یا نگران کیبنٹ میں، تو پھر غیر جانبداری تو نہیں رہنی تھی، پھر تو ایک ون سائیڈ الیکشن ہونا تھا، تو پھر سوالات کھڑے ہونے تھے. تو یہاں پر اب تھوڑا سا پیچھے چھوڑا سا چلے جائیں. آپ کو یاد ہوگا انوار الحق کاکڑ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا کہ ثانیہ 9 مئی کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور یہ صرف ایک شخص کی ذہن سازی کی وجہ سے سارا معاملہ پہنچا، وہ چیئرمین پی ٹی آئی کا ذکر کرتے رہے. اور پھر 22 جون کو ان کی جو سابق وزیر اعلیٰ تھے جام کمال، ان کے ساتھ مریم نواز شریف صاحبہ سے ملاقات ہوئی، اس میں بلوچستان کی محرومیاں ختم کرنے پر بات چیت کی گئی. اب ایک چیز اور بیچ میں آپ شامل کر لیں کہ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب ہوں، شہباز شریف صاحب ہوں، مریم نواز شریف صاحبہ ہوں، اور دیگر عہدیدار ہوں، ان کا زیادہ فوکس بلوچستان پر ہو گیا. یہ نام تھا جو پہلے سے طے شدہ تھا، اس کی طرف کوئی آ نہیں پا رہا تھا، کیونکہ معاملہ اور سارا لڑائی پھنسی ہوئی تھی شہباز شریف تک اور اسحاق ڈار صاحب تک. جب وہ معاملہ نکلا تو معاملہ کلیئر ہو گیا کر رات تک کہ یہی ہوں گے وزیر اعظم،
اور پھر آج باقاعدہ اناؤنس ہو گئی. اب معاملہ یہ ہے کہ ان کو آنے والے دنوں میں کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. دیکھیں نا, اب یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ بلوچستان کی محرومیاں جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتی. دیکھیں آئندہ آنے والے چیف جسٹس آف پاکستان, ان کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے, اور پھر چیئرمین سینٹ, ان کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے, اور نگران پرائم منسٹر آف پاکستان انوار اللہ کاکڑ صاحب کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے. تو یعنی پاکستان کی تمام جماعتیں چاہتی ہیں کہ تمام صوبوں کو لے کر چلا جائے. اور دوسرا یہ جو باتیں چل رہی تھی کہ راجہ ریاض صاحب اگر نام دیں گے تو وہ ریاست کا نام ہوگا, شہباز شریف صاحب نام دیں گے تو وہ فلاں کا نام ہوگا, میں یہ سمجھتا ہوں یہ مشترکہ طور پر نام سامنے آیا ہے, اور اس میں باقاعدہ طور پہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ملاقات کے بعد نواز شریف صاحب کو بتایا کہ ان کی ملاقات کیسی رہی, اور کتنے میچور ذہنیت کی جو ہے یہ انوار اللہ کاکڑ صاحب جو پوزیشن رکھتے ہیں اور ریاست کی بات کرتے ہیں, اگر یہ آ جائیں تو غیر جانبدار انتخاب ہو سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں کی مشاورت کے بعد باقاعدہ نواز شریف کی منظوری کے بعد یہ نام فائنل ہوا ہے. جی. اور اب آ جائیں ان کو چیلنجز. دیکھیں معاشی تسلسل آگے چل سکے گا, اس پر سوالات اٹھ رہے تھے. یہ تو مان لیا کہ غیر جانبدار ہیں, میرٹ کو ترجیح دیں گے کیونکہ ہم نے ان کی ماضی کی مثالیں دیکھی. تو اب ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ نگران سیٹ اپ کی جو کیبنٹ ہوگی تو وہ کس انداز سے آئے گی, وہ کتنے معاملات کو لے کے چلیں گی, کیونکہ جب اب مردم شماری کے بعد حلقہ بندیاں ہونی ہیں تو مارچ کے لگ بھگ پہلے ہفتے میں انتخابات ہوں گے. اور یہ بھی چیز واضح ہوتی ہے کہ اب انتخابات ہوں گے, کیونکہ کہا جاتا تھا کہ نگران پرائم منسٹر آئیں گے تو معاملہ کلیئر ہوگا. ہمیں تو اندازہ ہو رہا ہے کہ اب ان کی تعیناتی کے بعد, ان کے نام آنے کے بعد, یہ حلف لینے کے بعد یہ معاملہ الیکشن کی طرف جائیں گے. کوئی اتنا بڑا لانگ ٹرم سچویشن نہیں ہوگی, بلکہ فروری مارچ میں الیکشن ہوں گے. لیکن اب نگران کیبنٹ کون ہوگی, اصل مسئلہ یہاں پر ہوگا کہ کیا وہ غیر جانبدار والے سچویشن آئیں گے, چہرے آئیں گے, اس معاشی تسلسل کو آگے لے کے چلیں گے. سب سے بڑے دو چیلنجز ہوں گے. میں یہ سمجھتا ہوں ایک آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کی جو نومبر میں میٹنگ ہوگی, ان کی ٹیم بھی پاکستان آئے گی. وہ تو یہ سب کر گئے کہ نگران سیٹ اپ آئے اور جو مردم شماری کا معاملہ چلے, انہوں نے اس کی منظوری دے دی ہے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن نومبر کی میٹنگ انتہائی اہم ہوگی, اور اس کے بعد جو نیشنل فیسیلیٹیشن کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا, اس کے تسلسل کو آگے بڑھانا انتہائی اہم ذمہ داری ہے اس نگران کیبنٹ کی. اگر وہ تسلسل نہ ہوا یہ بتائیے کہ سینٹ کے الیکشنز کب ہیں, اور ذرا یہ بتائیے کہ سینٹ کے الیکشنز کب ہیں, اور ان کا بھی کوئی اس کی ٹائم لائن میں افیکٹ ہوگا؟ میرے خیال میں صاحب وہ مارچ کے اختتام میں شاید یا اپریل کے شروع میں انتخابات ہوں گے. تو اس وجہ سے وہ بھی اگر مد نظر رکھا جائے تو پھر مارچ کے پہلے ہفتے میں تو انتخابات بہت ضروری ہوں گے. کیا وہ ایک ہارڈ ڈیڈ لائن ہے؟ میرا خیال ہے ہارڈ ڈیڈ لائن ہے. دیکھیں صاحب وہ آئینی اور قانونی معاملات کو تو میرے خیال آپ بہتر جانتے ہوں گے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ انتخابات تو ان کو کرانا ہوں گے. میرا نہیں خیال کہ اس کو آگے لے کے جایا جا سکتا. بالکل حسن, اسی پر ہم بات کریں گے کیونکہ بریک کی جانب ہمیں بڑھنا ہے, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ وفاق کے نگران سیٹ اپ میں بھی کون کون سے کیبنٹ میں نام شامل ہوں گے, اور خاص طور پر خیبر پختونخوا کا نگران سیٹ اپ بھی کافی متنازع ہے, وہاں پر بھی استعفے منظور کر لیے ہیں, وہاں پر بھی کابینہ میں کون کون سے نئے نام آئیں گے, اسی پر ہم مزید بات کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اور اب بات کریں گے خیبر پختونخوا کی نگران حکومت پہلے دن سے ہی متنازع رہی ہے, اور نگران کابینہ کیسے بنی اور کس جماعت کو کس بنیاد پر کیا نمائندگی دی گئی یہ اب راز نہیں رہا ہے, اور کابینہ کے تمام ممبران سیاسی جلسوں میں شرکت بھی کرتے رہے ہیں, یہ الزامات لگائے گئے ہیں. الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی یہ نوٹس لیا گیا, تو اس کے بعد 25 رکنی کابینہ تحلیل کر دی گئی ہے. اسی پر ہم بات کریں گے, ہمارے نمائندہ موجود ہے عامر جمیل ہمارے ساتھ موجود ہے. عامر, بتائیے گا استعفوں کی وجوہات کیا ہے, کیا یہ استعفے زبردستی لیے گئے ہیں؟ دیکھیں, یہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جب باقاعدہ طور پر نگران وزیر اعلیٰ کو خط ارسال کیا گیا ہے, جس میں باقاعدہ طور پر بتایا گیا ہے کہ جتنے بھی وزراء اور مشیر اور جتنے بھی کیبنٹ کے ممبران ہیں وہ اگر کسی بھی سیاسی پارٹی کے ساتھ انوالو ہیں یا ان کی اس میں ملوث ہیں تو ان کو فوری طور پر ڈی نوٹیفائی کیا جائے.
जिस पर निगरान वजीर आला ने फौरी तौर पर एक्शन लेते हुए सिर्फ ऐसे बंदों को डिनोटिफाई नहीं करवाया, मतलब उनसे इस्तीफे नहीं मांगे, बल्कि तमाम की तमाम कैबिनेट से उन्होंने इस्तीफे मांग लिए। ये एक तकरीबन एक रोज कबल की ये बात है जिसमें निगरान वजीर आला ने तमाम मुशीरों को और वज़ारा को ये बताइएगा, ये फैसला कौमी असेंबली की तहलील से पहले किया गया या बाद में किया गया था ये फैसला? जी मुझे दोबारा सवाल कर दीजिए। जी मैं ये सवाल कर रही हूँ, कौमी असेंबली की तहलील से पहले ये फैसला किया गया या बाद में किया गया था तमाम अरकान से इस्तीफा लेने का? देखिए, कौमी असेंबली की तहलील से पहले जो है ये सारा इलेक्शन कमीशन की जानिब से तकरीबन 1 अगस्त से ये खत आया था और उसके बाद से ही ये सारा काम जो है वो शुरू हो गया था और कोशिश ये की जा रही थी कि तमाम जितने वज़ारा थे और मुशीर थे उनको ये इस बात पर कन्विंस किया जा रहा था कि तमाम लोग इस्तीफा दे दें। जी आमिर, ये बताइए कि अब जब एक नई काबीना तश्कील दी जाएगी तो आपके ख्याल में इस काबीना में से कितने लोग वापस लिए जाएंगे? उसमें मेरा ख्याल है कुछ का तो शायद पोर्टफोलियो चेंज किया जाए, कुछ और किया जाए, कोई आपके पास इस तरह की क्लैरिटी है? जी बिल्कुल, इस या किस्म के नहीं लिया जाएगा? जी इस किस्म के कुछ नाम जो हैं वो सामने आ रहे हैं, जैसे कि वजीर आला साहब का ये इख्तियार है कि वो किसी भी मेंबर को दोबारा से ले सकते हैं। तो इसमें जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर का नाम भी सामने आ रहा है कि उन्हें वो दोबारा हो सकता है कि वो कैबिनेट में शामिल करें। उसी तरीके से ये बताइएगा कैसे इस बात को इंश्योर किया जाएगा कि अब जो भी अफराद होंगे वो गैर सियासी होंगे? देखिए, इसी हवाले से अभी तक मुशावरत की जा रही है। ऐसे अफराद चूंकि जिन पर इलेक्शन कमीशन पहले ही एतराज़ात उठा चुका है, कोशिश ये इस दफा यही की जा रही है कि तमाम ऐसे अफराद लिए जाए, ब्यूरोक्रेट्स हों, रिटायर्ड जजेस हों और ऐसे अफराद हों जिनकी रेपुटेशन और जिनकी ये बताइएगा कि बेशुमार इल्ज़ामात लगते रहे कि खैबर पख्तूनख्वा में तैनातियाँ गवर्नर हाउस से की जाती रहीं और उसमें कुछ निगरान वुज़रा के नाम भी आते रहे कि वो भी उनके साथ मिलकर निगरान सेटअप में मुदाखलत करते रहे, यानी कुछ मनपसंद तरीके से तैनातियाँ अमल में लाई जाती रही। वुज़रा जो वज़ीर आला साहब थे वो भी मजबूर थे इस मामले पर, तो वो कितने बड़े पैमाने पर तकर्रुर तबादले हुए या इस तरह के मामलात हुए? बिल्कुल इसी किस्म की यही सूरत हाल थी। इसी वजह से इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस भी लिया गया और इसी हवाले से जो है निगरान वजीर आला को खत भी भेजा गया। यही अफवाहें थी, यही बातें थी जिसकी वजह से तमाम की तमाम काबीना को तब्दील किया गया है और अब यही कोशिश की जा रही है कि ऐसे अफराद को सामने लाया जाए जिन पर किसी किस्म का कोई सवाल ना उठ सके और ऐसे अफराद खास तौर पर कब तक ये काबीना प्रॉबेबली बनेगी आपके ख्याल में? अब देखिए, मुशावरत का सिलसिला वो कल से ही शुरू हो चुका था और उम्मीद ये की जा रही है कि मंगल के दिन तक, क्योंकि आज भी हफ्ते का दिन है और कल और परसों जो है वो छुट्टी आ रही है, तो उम्मीद ये है कि मंगल को जो है ये तमाम काबीना जो है वो आमिर ये बताइएगा कि जिस तरह से परवेज खटक साहब ने भी पार्टी बनाई है और उसके बाद देखा खामोशी उन्होंने इख्तियार कर लिया, अब क्या सोच रहे हैं वो? देखिए, उनको भी हो सकता है कि इसी कैबिनेट में उनके कुछ ऐसे बंदे जो कि जिनकी रेपुटेशन बेहतर हो, जो कि किसी सियासी उसमें मुलविस न हो, तो हो सकता है कि उनको भी इसमें इस कैबिनेट में एडजस्ट किया जाए। लेकिन ये बताना फिर तो आपने जब से उन्होंने पार्टी बनाई है, आई एम श्योर कि आपने देखा होगा कि सारे केपी के अंदर लोग फूले नहीं समा रहे और इंतज़ार कर रहे हैं कि परवेज़ खटक साहब की पार्टी को जाके तो बैलेट्स पे वोट दें। क्या ये बात दुरुस्त है कि वो सिर्फ अपना हिस्सा इसमें से नहीं ले, मतलब उनका हिस्सा सिर्फ इंटरिम कैबिनेट में नहीं है बल्कि आइंदा की केपी की गवर्नमेंट में भी है? क्या आपके ख्याल में अवाम का यही सेंटिमेंट है? देखिए, उन्होंने वाज़े तौर पर ऐसे लोग जो कि अपने हलकों में जीत चुके थे और उनका अच्छा खासा असर रसूख था, वो उनके साथ शामिल है। तो हो सकता है कि अगले जो इलेक्शन होंगे उनमें लाजमन, जैसे उन्होंने महमूद खान उनकी पार्टी में है, परवेज खटक खुद है और इसी तरीके से और जो मेंबरान हैं उनका अपने इलाके में काफ़ी असर और रसूख है और वो अब इस किसी भी पार्टी से खड़े हों
तो वो उनके जीतने के इम्कानात ज्यादा होते हैं। अब चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में ठीक है, असर रसूल देखा गया। बहुत शुक्रिया आमिर जमील आपका। साद रसूल साहब, आपकी जानिब आऊंगी। अहम सवाल ये है कि निगरान सेटअप जो है खैबर पख्तूनख्वा का काफ़ी अरसे से मुतनाज़ा चल रहा था और बंदरबांट का भी सिलसिला जारी रहा, लेकिन सवाल ये है कि कौमी असम्बली की तहलील के बाद फौरी तौर पर काबीना का तहलील कर देना, क्या ये सवालिया निशान नहीं है? देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि इसकी टाइमिंग के अंदर हमें इतना ज़्यादा फोकस करना चाहिए। इस बात के ऊपर अब तकरीबन कोई दो राय नहीं रह गई पाकिस्तान के अंदर, केपी के अंदर, अपोजिशन पार्टीज़ में, गवर्नमेंट पार्टीज़ में, कि जो केपी की काबीना के अंदर अरकान थे वो ऐसे काम कर रहे थे जो कि ना सिर्फ के इंटरिम गवर्नमेंट के करने वाले नहीं हैं, बल्कि अगर कोई भी कर रहा होता तो उनके खिलाफ एक्शन होता, जैसे कि बताया जा रहा है कि पोस्टिंग ट्रांसफ़र्स की बातें या पॉलिटिकल प्रोक्रिविटीज़ पे। सवाल यहाँ से आगे का है कि अब जबकि नई काबीना बनाई जाएगी तो क्या उसके अंदर लोग दुरुस्त आएंगे? थोड़ी सी से इससे ज़्यादा अगर मैं इलेक्शन कमीशन से जहाँ की अमा पाऊँ तो गुजारिश करूँ कि अगर इसी तरह पंजाब की तरफ भी देख लिया जाए कि हो सकता है एक आध बंदा वहाँ पे भी गैर जानिबदार हो। जो भी सिंध के अंदर केयर टेकर गवर्नमेंट बनेगी, जो ऑनवर्ड्स इसमें बात से पता चलेगी, हमें इस बात का तो अब यकीन हो गया कि हम एक ऐसी केयर टेकर गवर्नमेंट बन सकती है जिसमें पॉलिटिकल चीज़ें हों या जिसमें पॉलिटिकल एलिमेंट्स हो, पॉलिटिकल प्रोक्लिविटी हो। तो अब इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो इसको बस केपी की हद तक ना रखे। ठीक है, इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी हो सकता है। ठीक है सर, मुझे ब्रेक की जानी बढ़ना है, इसका जवाब मैं ब्रेक के बाद आपसे लूंगी। और इसी पर हम बात करेंगे कि सिंध और बलूचिस्तान की असम्बलियां भी तहलील हो चुकी है, क्या वहां पर भी हमें यही कुछ देखने को मिलेगा? क्या वहां पर भी गैर जानिबदारी का मुजाहरा किया जा रहा है? तो इसी पर बात करेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हसन साहब, आपकी जानिब आओगे। जिस तरह से ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, खैबर पख्तूनख्वा में तो निगरान सेटअप काफ़ी मुतनाज़ा रहा, लेकिन सिंध और बलूचिस्तान की अगर बात की जाए, क्या वहाँ पर भी हमें यही कुछ देखने को मिलेगा? कैसे इस बात को इंश्योर किया जा सकता है कि वहाँ पर भी सियासी लोग नहीं होंगे? देखिए, एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि जिस तरह ये बात की जा रही थी कि खैबर पख्तूनख्वा में कुछ वुज़रा जो हैं वो सियासत में मुदाखलत कर रहे हैं, जलसों में जा रहे हैं, अवामी नेशनल पार्टी में जिस तरह शाहिद खटक साहब वहाँ पर गए, जलसे में गए, और मेरे ख्याल में कुछ वुज़रा पर तो तहफ़्फ़ुज़ात पहले दिन से थे कि जब आप किसी पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए गैर जानबदारी जाहिर ना कर पाएँ और उसको कैबिनेट का हिस्सा बना लें, फिर तो सवालात खड़े होते हैं। और इसी तरह जो है जब सिंध और बलूचिस्तान में जब इंतखाब होगा वहाँ पर जो है निगरान सेटअप लाया जाएगा, तो मेरा ख्याल है उसके लिए भी आपको सरे-नो जायज़ा लेना होगा और गैर जानिबदार जो अफराद का जो है वो चुनाव करना होगा, यानी इंतखाब करना होगा। और मेरे ख्याल में मुझे लगता है कि शायद निगरान वज़ीर आज़म बनने के बाद अदील वड़ाइच साहब को काबीना में डाला जाए। निगरान वज़ीर आज़म बनने के बाद जिस गैर जानिबदार शख्स को लगाया गया, मेरे ख्याल में हल्का सा निगरान से जो खास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा है, यहाँ पर पूरे जितने भी 4-5-6 माह में जो यहाँ पर गड़बड़ घोटाला हुआ, इसका जो है एक तहकीकात भी कर लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कितने 111 नाम आ रहे हैं, इल्जामात लग रहे हैं, 111 अफसरान के तबादले किए गए हैं जो पैसे लेकर किए गए, इसकी तहकीकात भी होना बहुत जरूरी है। ठीक है, अदल साहब आपकी जानिब आऊंगी, क्या देख रहे हैं? आपके वजारतों में दोबारा से बंदरबांट का सिलसिला जो है वो शुरू होगा? देखिए, जब इनसे इस्तीफे लिए जा रहे थे तो इनमें से बहुत से वज़रा ने रेजिस्ट किया और उन्होंने कहा हम अपनी अपनी पार्टियों से पूछते हैं। हालांकि निगरान हुकूमत का पार्टियों के साथ क्या ताल्लुक? और ये तो आप देखें कि जब ये पीडीएम गवर्नमेंट चल रही थी तो इनके जो लोग वहाँ और इनके इत्तेहादी जमातें ये बड़ा वाज़े तौर पे कहा करते थे मीडिया के सामने बगैर किसी खौफ के, ये कहते थे कि ये हमारा इतना कोटा होना चाहिए। जी, हमारा कोटा कम है, निगरान सेटअप में कौन सा कोटा? तो आप खुद अंदाजा करें कि इन्होंने खुद इस सारे अमल को मुतनाज़ा बनाने की कैसे कोशिश की, फिर पैसा भी चला, फिर इन लोगों ने ये अपने अपने मामलात में पड़ गए। वहां पर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी जा रही है, ये वो फौज के साथ आम शहरी लड़ रहे हैं, लेकिन वहां की जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, सिविल हुकूमत है,
وہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہی تھی سارے معاملے پہ. تو یہ بڑا حیران کن تھا اور پریشان کن بھی تھا کہ یہ کس انداز میں معاملات چل رہے ہیں, اور انہوں نے الیکشن کرانے تھے. یہ تو شکر کریں کہ الیکشن آگے ہو گئے. آپ اندازہ کریں معاملات تو وزیر اعظم یہ لوگ عادل صاحب اور حسن صاحب پروگرام کا جو ہے وقت ختم ہو چکا ہے. اسی پر ہم مزید بات کریں گے کل کے پروگرام میں. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, کل آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.